दोस्तों, एक दोस्त ने सवाल किया कि अगर किसी मर्द और औरत की शादी हो जाती है तो क्या उन्हें शादी की रात हमबिस्तरी करने की इजाज़त है? अगर है तो कितनी मर्तबा इजाज़त है? हफ्ते में एक बार या इससे ज़्यादा? ये भी बताइए कि इसकी ताबीर के लिए दूसरे कलिमात को इस्तेमाल किया जा सकता है या नहीं। तो दोस्तों, उलमाए कराम फरमाते हैं कि जी हाँ, खाविंद और बीवी के लिए अगर वो चाहें तो शब ज़फ़ाफ़ यानी कि शादी की रात में हम बिस्तरी करना जायज़ है, लेकिन शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं है कि कितनी बार हम बिस्तरी की जाए। इसका सबब यह है कि हालात और लोगों की कुव्वत के एतबार से बहुत ज़्यादा इख्तलाफ होता है। कुछ लोग बहुत ताकतवर होते हैं, कुछ इतने ताकतवर नहीं होते, इसलिए ऐसे कामों में शरीयत की आदत नहीं कि तादाद मुकर्रर करे। अलबत्ता जिमाउ हम बिस्तरी औरत का हक है जो खाविंद पर वाजिब है। इमाम इब्न कद्दामा रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि अगर इसका कोई उज़र नहीं तो वो शब ज़फ़ाफ़ में औरत से हम बिस्तरी करे। इमाम मालिक का भी यही कौल है। हदीस में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाह ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि मुझसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्ला, क्या ये खबर सही है कि तुम दिन में तो रोज़ा रखते हो और सारी रात नमाज पढ़ते हो? मैंने अर्ज़ किया कि सही है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आपने फरमाया कि ऐसा ना करो, बल्कि रोज़ा भी रखो और इफ्तार भी करो, नमाज भी पढ़ो और आराम भी करो, क्योंकि तुम्हारे जिस्म का भी तुम पर हक है, तुम्हारी आंखों का भी तुम पर हक है, तुम्हारी बीवी का भी तुम पर हक है और तुम्हारे मेहमान का भी तुम पर हक है। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम अहबाब से गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी रियलिटी वर्ल्ड को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में अपना नाम शामिल करवाने के लिए कमेंट सेक्शन में अपना नाम ज़रूर तहरीर कीजिएगा। दोस्तों, इस हदीस की शरह में हाफिज इब्न हुजर रहमतुल्लाह ताला अलैह आप कलम तराज हैं कि यह खाविंद के लायक नहीं कि वो इबादत में इतनी कोशिश करे कि वो जिमा और कमाई करने के हक से कमज़ोर हो जाए, और खाविंद पर बीवी का यह हक है कि खाविंद उसके पास रात बसर करे। इमाम इब्न कद्दामा रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि जब किसी की बीवी हो तो उस पर ज़रूरी है कि अगर कोई उज़र नहीं तो वो 4 रातों में से एक रात उसके पास लाजमन बसर करे। शेखुल इस्लाम इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि बीवी की ख्वाहिश के लिहाज से खाविंद पर हम बिस्तरी वाजिब है जब तक खाविंद का बदन कमज़ोर ना हो या इस वजह से उसकी मईशत रुक ना जाए। शरई पर मतलूब हो तो ये कि खाविंद की हम बिस्तरी के जरिए बीवी को फहाशी और हराम काम से बचाया जाए, और हम बिस्तरी भी बीवी की ख्वाहिश के मुताबिक और इतनी हो जिससे ये बचाव हो सके। लिहाजा इसके लिए 4 माह या इससे ज़्यादा या कम मुद्दत मुकर्रर करने में कोई वजह नज़र नहीं आती, बल्कि इसमें तो ये होना चाहिए कि हम बिस्तरी इतनी हो जितनी का हक खाविंद अदा कर सके और बीवी की जितनी ख्वाहिश हो। ये तो आम हालात और खाविंद की मौजूदगी में है कि खाविंद अपनी बीवी के साथ रिहाइश पजीर हो, लेकिन अगर वो सफ़र या किसी और काम मसलन तिजारत वगैरह की बिना पर गायब है तो इस हालत में खाविंद की कोशिश करनी चाहिए कि वो बीवी से ज़्यादा मुद्दत तक गायब ना रहे, और अगर इसके गायब होने का सबब तमाम मुसलमानों का कोई मुनाफा हो, मसलन जहाद फ़ी सबीलिल्लाह में निकला हो या मुसलमानों की सरहदों की हिफाजत पर मामूर हो, तो उस पर ज़रूरी है कि 4 माह के अंदर अंदर अपने घर वापस आए ताकि कुछ वक्त अपनी बीवी बच्चों में गुजार सके और फिर दोबारा सरहदों पर या जिहाद में चला जाए। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाह ताला अन्हु ने फ़ौजियों और सरहदी मुहाकतों के लिए ये मुकर्रर किया था कि वो अपनी बीवियों से 4 महीने दूर रहें। जब ये मुद्दत पूरी हो जाती तो उन्हें वापस बुला लिया जाता और उनकी जगह पर दूसरों को भेज दिया जाता था। दोस्तों, ये भी पूछा जाता है कि क्या शरीयत में हम बिस्तरी की तादाद या मुद्दत मुतय्यन है? तो दोस्तों, जवाब ये है जो मैंने पहले आप लोगों के सामने अर्ज कर दिया कि वाकई अगर आप हम बिस्तरी करना चाहें तो आप कर सकते हैं। दोस्तों, इससे ये भी पता चलता है कि जो शख्स हम बिस्तरी करता है वो अपना ख्याल भी रखे, क्योंकि बग़ैर ख्याल रखे हम बिस्तरी करना भी बहुत अजीब सी बात है। इसी तरीके से दोस्तों, अक्सर औकात ये भी पूछा जाता है कि आदाब मुआशरत क्या है, यानी मुबाशरत करते हुए आपने क्या चीज़ जो है उसका ख्याल रखना होता है। तो याद रखिएगा कि मुबाशरत जो है वो आपने तब करनी है जब आप अपनी बीवी के साथ मुबाशरत करने की जो है वो प्रॉपर कैपेसिटी के अंदर हो, मूड में हो। अगर आप मूड में नहीं हैं, आप ऐसे ही उल्टी सीधी हरकत कर रहे हैं, या फिर अगर बीवी चाहती है और आप उसका साथ देना चाहते हैं तो फिर हम बिस्तरी ज़रूर करें, और बीवी अगर आप हम बिस्तरी नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आपसे बागी हो जाए, जो कि मर्द और शादी दोनों के लिए एक अच्छी चीज़ या एक अच्छा पैगाम नहीं है।
دوستوں ایک تحقیق کے مطابق روزانہ جنسی مباشرت مردوں میں مادہ منویہ یا سپرم کے معیار کو بہتر بنانے میں مددگار ہوتی ہے، جس کی وجہ سے بیضے کی باراوری نسبتاً زیادہ آسان ہو جاتی ہے۔ اس بات کا پتہ اس وقت چلا جب ایک مطالعے کے دوران ایسے مردوں کو روزانہ مادہ منویہ خارج کرنے کو کہا گیا جنہیں باپ بننے میں مشکلات کا سامنا تھا۔ ایک ہفتے کے اس عمل کے بعد دیکھنے میں آیا کہ افراد کے نطفے کے جو نمونے حاصل کیے گئے ہیں ان میں ڈی این اے کا نقصان کم تھا۔ فرٹیلیٹی یعنی بچے پیدا کرنے کی صلاحیت سے متعلق ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ایک آسٹریلوی محقق کا کہنا تھا کہ بچوں کے خواہش مند جوڑوں کے لیے ان کا عمومی مشورہ یہ ہے کہ وہ ہر دوسرے یا تیسرے روز جنسی صحبت ضرور کریں۔ ابتدائی تحقیق کے مطابق اس کے امید افزا نتائج سامنے آئے ہیں۔ آسٹریلوی شہر سڈنی کے ڈاکٹر ڈیوڈ گریننگ کا کہنا تھا کہ اس تحقیق میں حصہ لینے والے 10 میں سے 8 مردوں کے نطفے میں ڈی این اے کا نقصان 12% کم نظر آیا، اگرچہ اس عمل کے ایک ہفتے کے بعد نطفے یا تخم کی موجودہ جو تعداد ہوتی ہے اس میں 18 کروڑ سے کم ہو کر صرف 7 کروڑ جو ہے وہ رہ جانے کی ایک جو ہے وہ کیلکولیشن بھی دیکھی گئی، مگر یہ تعداد بھی باراوری کے لیے کافی ہوتی ہے۔ یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ نئے بننے والے نطفے یا سپرم زیادہ متحرک اور فعال تھے۔ اس سے یہ نظریہ سامنے آتا ہے کہ سپرم جتنے زیادہ وقت کے لیے خصیوں میں رہیں گے ان میں ڈی این اے کے نقصان کا احتمال اتنا ہی زیادہ ہوگا اور خصیے کی گرمی ان میں سستی پیدا کر دے گی۔ ڈاکٹر گریننگ نے خبردار کیا ہے کہ اگر روزانہ جنسی مباشرت کو زیادہ عرصے مثلاً 2 ہفتوں تک جاری رکھا جائے تو ہو سکتا ہے کہ مادہ منویہ میں تخم کی تعداد باراوری کے لیے درکار حد سے کم ہو جائے۔ البتہ اس عمل کا اس وقت جاری رکھنا زیادہ مفید ہے جب عورت کا حیض ختم کے بعد بالعموم 12 سے 16 روز انڈا یا بیضہ بن کر رحم کی جانب محو سفر ہو جائے۔ دوستو ڈاکٹر گریننگ نے یہ بھی کہا کہ یہ ایک دریا ہے جس کو بہتا رہنا چاہیے۔ اب دوستو اس میں آپ لوگوں کو بہت ساری چیزوں کے جو ہیں وہ باقاعدہ طور پہ آنسر ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اکثر اوقات لوگ جو ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ شاید روزانہ کی بنیاد پر اگر ہم بستری کی یا کچھ طرح کا معاملہ کیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، شاید پراپر طریقے سے معاملہ ہو نہ سکے، بچہ پیدا نہ ہو، مادہ منویہ کمزور ہو جائے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ 21 برس پہلے منجمد کیے گئے انسانی نطفے سے بچے نے جنم دیا ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق اس قدر طویل عرصے تک منجمد رہنے والے نطفے کا کامیاب استعمال عالمی ریکارڈ کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ یہ بچہ مانچسٹر کے سینٹ میریز ہسپتال میں 2 برس قبل پیدا ہوا تھا، جہاں ایک ڈاکٹر الزبتھ پیس کے خیال میں اس نطفے کی خوردبین سے حاصل کردہ قدر طویل عرصے تک منجمد رکھے گئے نطفے سے زیادہ بچہ پیدا ہونے کا غالباً یہ پہلا واقعہ ہے۔ دوستو اس بچے کے والد نے 17 برس کی عمر میں اپنا نطفہ منجمد کرایا تھا، کیونکہ بعد میں خصیوں کے کینسر کے علاج کے باعث وہ بچے پیدا کرنے کی صلاحیت سے محروم ہو گئے تھے۔ اس بنا پر ڈاکٹر اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نطفے کو منجمد کر لینا نہ صرف محفوظ ہے بلکہ اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ کارآمد بھی ہے۔ اس واقعے کی تفصیلات ہیومن ریپروڈکشن نامی جریدے میں شائع ہوئی تھی۔ بتایا گیا تھا کہ والد کے نطفے کو اس وقت تک منجمد رکھا گیا جب انہوں نے شادی کر کے خاندان بڑھانے کا فیصلہ کیا۔ ڈاکٹروں نے بچے کی والدہ کو اس محفوظ نطفے سے حمل ٹھہرانے کی کوشش کی جو چوتھی بار میں کامیاب ہو گئی۔ سینٹ میریز ہسپتال کے سینئر ایمبریولوجسٹ ڈاکٹر گریگ ہارن کے مطابق اس واقعے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نطفے کو طویل عرصے تک منجمد رکھنا اور اس کی صحت اور بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت کو متاثر نہیں کرتا۔ لندن کے کنگز کالج ہسپتال کے ڈاکٹر ورجینیا بولٹن نے اس پیش رفت کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے نوجوانوں کے لیے جنہیں کینسر کے علاج کے پیش نظر کم عمری میں اپنے نطفے محفوظ کرانا پڑے، یہ خبر بہت ہی خوش آئند ہے اور ان کے لیے یہ بات بہت ہی اچھی ہے۔ اب کئی دفعہ لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ میاں بیوی جنس سے بیزار کیوں ہو جاتے ہیں، آخر کیا وجہ ہے کہ شادی کے کچھ عرصے کے بعد وہ دونوں ایک دوسرے سے مباشرت نہیں کرنا چاہتے۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کرتے۔ دیکھیں اگر آپ صبح اٹھیں، اپنے کمرے میں آئیں، ٹھیک ہے جی، اور آپ نے آتے ساتھ ہی ڈائریکٹلی جو ہے وہ مطلب کام ایسا کرنا شروع کر دیا ہے جس کام کا تعلق ڈائریکٹلی جو ہے وہ مطلب آپ کی جنسی سیٹسفیکشن جو ہے اس کے لیے ہے، اور آپ جو ہے وہ نہیں مطلب ایک دوسرے کے ساتھ رومانوی باتیں نہیں کرنا چاہتے، رومانس نہیں کرنا چاہتے، رومانٹک گفتگو نہیں کرنا چاہتے، تو یہ بڑا ہی عجیب اور بڑا فضول سا کام ہو جاتا ہے۔ آپ کی لائف جو ہے وہ ایک پراپر سیکوینسز کے اندر نہیں آتی، تو یہ بات انسان کو پتہ ہونی چاہیے۔ دوستو اسی طریقے سے کچھ لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے اندر جو ہے وہ جو انٹرسٹ ہمارا ختم ہو رہا ہے اس کو کیسے پیدا کریں۔
تو دیکھیں بیوی جو ہے وہ اپنے شوہر کی توجہ مانگتی ہے. اگر آپ اپنی بیوی کو توجہ دیں گے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ بیوی آپ سے دوری اختیار کرے. بہت ساری ایسی عورتیں جنہوں نے اپنے خاوند کو چیٹ کیا ہے، ان سے سوالات جب کیے گئے تو پتہ چلا کہ میجورٹی عورتیں جو چیٹ کر رہی تھیں ان کا مسئلہ یہ تھا، وجہ یہ تھی چیٹ کرنے کی کہ وہ اپنے خاوند کو چیٹ اس لیے کرتی تھی کیونکہ باہر والا بندہ جس کے ساتھ وہ تعلق قائم کر رہی ہیں وہ ان کی بات سنتا تھا. جب کوئی آپ کی بات سنتا ہے تو آپ کے لیے، آپ کے دل کے اندر اس بندے کے لیے کافی محبت پیدا ہو جاتی ہے.